السلام علیکم، المبارک الیکٹرک سروس میں آپ کو خوش آمدید۔ امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج کی ویڈیو میں جو میرا ٹاپک ہے وہ نئے چھت والے پنکھے کو کیسے جوڑنا ہے اور کیسے اس پنکھے کو چھت پہ لٹکانا ہے، یہ سارا طریقہ میں آپ کو ویڈیو میں سکھاؤں گا۔